वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में हम तफसील से बात करेंगे जो सियासी एक मंजरनामा है और ये जानने की कोशिश करेंगे कि अब हमारी सियासत किस तरफ जा रही है। आखिरकार न सिर्फ हमारी IMF से जो मुज़ाकरात कब से चल रहे थे और एक कयासराई होती चली जा रही थी कि जो नेगोशिएशंस है, मुज़ाकरात हैं, वो कामयाब होंगे नहीं होंगे, तो मुल्क डिफ़ॉल्ट करेगा कि नहीं। स्टैंड बाय एग्रीमेंट 9 महीने की हो गई और उसके कुछ दिन बाद ही वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने एक से ज़्यादा मरतबा ये कहा कि 14 अगस्त तक उनकी हुकूमत जो है उसकी मुद्दत मुकम्मल हो जाएगी और उसके बाद वो जो पार्लियामेंट है, हुकूमत है, घर चली जाएगी और निगरान हुकूमत आ जाएंगे और इलेक्शंस होंगे। वज़ीर आज़म साहब ने ये बात तो कर दी, उसके बाद वज़रा और जो है उन्होंने भी इस बात को दोहराया, मगर फिर भी इलेक्शंस की तारीख के हवाले से अब भी कयासराई हो रही है। बहुत से लोग हैं जो अब भी ये कह रहे हैं कि 60 दिन हो या 90 दिन हो, जो आईनी मुद्दत है उसमें शायद इलेक्शंस ना हो, इलेक्शंस में ताख़ीर भी हो सकती है। इसकी एक वजह तो ख़ुद कुछ वज़रा के भी बयानात हैं। बार बार जिक्र होता है इस बात का कि अब इलेक्शन कमीशन के पास ये पावर आ गया है कि वो तारीख़ दे, और अगर वो तारीख़ दे तो हम ये इसी साल में ये भी देख चुके हैं कि चाहे सेंसस का इशू हो या सिक्योरिटी का इशू हो, इसकी वजह से इलेक्शंस की ताख़ीर जो तारीख़ है वो आगे जा सकती है और जाती है, और उसमें कोर्ट्स भी कुछ ख़ास कर नहीं सकते। तो इसलिए ये कयासराई तो एक तरफ जारी है, मगर इसके बावजूद कि कोई ये नहीं जानता कि इलेक्शंस होंगे कि नहीं। एक और जो बहुत बड़ी वजह है वो ये है कि बहुत से लोगों का कहना है कि जो माहौल होता है एक इलेक्शन से पहले, चाहे वो पंजाब हो या कोई और सूबा हो, वो वहाँ नज़र नहीं आ रहा। अगर हम इत्तेहादी हुकूमत की बात करें तो वहाँ भी अब हमें बहुत से मसाइल नज़र आ रहे हैं। पिछले दिनों में अगर बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने कुछ तनकीद की वज़ीर आज़म साहब या हुकूमत पर, तो अब खैबर पख्तूनख्वा की जो निगरान हुकूमत है वहाँ बहुत मसाइल नज़र आ रहे हैं। एमल वली साहब ने JUIFA पर तनकीद की, जो गवर्नर हैं खैबर पख्तूनख्वा के जिनका ताल्लुक़ JUIFA से है, उन पर बहुत तनकीद की। और उसके बाद अब ये भी गुफ्तगू शुरू हो रही है कि वहाँ जो निगरान हुकूमत है उसमें कितनी करप्शन हो रही है या नहीं हो रही, और किस किस्म की वहाँ बंदर बांट हुई है कैबिनेट को लेकर। ये सवालात या ये जो गुफ्तगू है ये एकदम इतनी अहम क्यों हो गई है, इस पर भी बहुत सवालात हो रहे हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ का अगर जिक्र करें तो वहाँ भी एक नई बहस छिड़ चुकी है, और वो ये बहस है कि अगर इलेक्शन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ जीतती है या वो एक इत्तेहादी हुकूमत को इलेक्शंस के बाद भी लीड करती है, तो वज़ीर आज़म कौन होंगे? क्या शहबाज शरीफ साहब होंगे या नवाज़ शरीफ साहब होंगे? बहुत से जो सीनियर रहनुमा हैं वो बार बार ये कह रहे हैं कि इलेक्शंस तब होंगे जब नवाज़ शरीफ साहब वापस आएंगे और वो चौथी मरतबा मुल्क के वज़ीर आज़म बनेंगे। इसके ऊपर भी सवालात बहुत से उठते हैं। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने जो कानूनी मसाइल हैं उनमें घिरी हुई है। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के बारे में भी बार बार ये कहा जा रहा है कि उनके मुश्किल वक्त जो है वो अभी और मज़ीद आएंगे। जो केसेस हैं वो शायद अब फ्रूएशन पे पहुंचेंगे, उनको अरेस्ट भी किया जाएगा। करप्शन के केसेस भी उनके ख़िलाफ़ हैं, जैसे तोशा खाना का है, NCA वाला है, और अब ऑब्वियसली May 9 के हवाले से भी बात हो रही है। इन सारे मामलात पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है अफसा कोमल साहिबा, सहाफ़ी हैं, एंकर पर्सन है डॉन न्यूज़ प्रोग्राम पे, हमारी कॉलीग हैं। और हमें ज्वाइन किया है मारिया मेमन साहिबा ने, सहाफ़ी हैं, एंकर पर्सन हैं, ARY न्यूज़ पे प्रोग्राम होस्ट करती है। वेलकम टू द शो both of you, and I'm so happy for once I don't have to say welcome to the show gentlemen. So it's good to have an all women panel. अफसा साहिबा, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। इलेक्शंस हो रहे। थैंक यू आरफा, इट्स ऑलवेज ग्रेट टू बी ऑन योर शो। काश मैं
پریڈکٹ کر پاتی, اور وہ جو مستقبل کی پیش گوئی کرنے والے ہمارے ہاں اینالسٹ ہوتے ہیں وہ مشہور بھی بہت ہو جاتے ہیں. تو اس کام میں ہمیشہ فیل کرتی ہوں, کیونکہ جو کئی دفعہ آپ کے ساتھ جو ٹرانسمیشنز ہوتی رہی اس میں جو اندازے میرے رہتے تھے اس سے اپوزٹ چیز ہی ہوتی تھی. تو آئی بلیو یو جب آپ پریڈکٹ کریں کچھ, لیکن آپ کرتی نہیں, آپ بہت ریئلسٹک انالیسس دیتی ہیں. کہا جاتا ہے کہ ایک مومن کی ایک زبان, تو اگر جو ہمارے پولیٹیشینس کی زبان رہی, پیپلز پارٹی ایک ہائر مورل گراؤنڈ لینے کی پوزیشن میں اپنے آپ کو رکھتی ہوئی نظر آئی کہ ہم سمجھتے ہیں کہ کانسٹیٹیوشنلی الیکشن ہونے چاہیے, لیکن ساتھ ہی ان سے اگر پنجاب کے کیئر ٹیکر کے بارے میں یا خیبر پختونخوا کے پوچھیں تو اس کے اوپر وہ کہتے ہیں نہیں وہاں تو جو بھی ہو رہا ہے ٹھیک ہو رہا ہے. سو پی ایم ایل این اب جو دبئی کی میٹنگز ہوئی ہیں اس کے بعد بڑے کانفیڈنٹلی کھل کر یہ بات کر رہے ہیں. لیکن یہ بات میں چاہوں گی کہ میں آپ سے اور ماریہ سے سمجھنے کی کوشش کروں اس پروگرام میں کہ 60 سے 90 دن کے درمیان جو کنفیوژن پیدا کی جا رہی ہے اس کے پیچھے کیا مائنڈ سیٹ ہے, وہ میرے خیال سے لوگوں کو بھی کنفیوز کر رہا ہے. ہم جو اینالائز کرتے ہیں صورتحال کو اس کو بھی کنفیوز کرتا ہے. سو آج بھی جس طرح نیر بخاری صاحب نے بات کہی کہ بالکل جو جس دن مدت مکمل ہوتی ہے اس دن اور 60 دن کے اندر اندر الیکشنز ہوں, سو کہیں نہ کہیں بیچ میں سے کوئی نہ کوئی ایک اصولی بات آ کر رہا ہے. لیکن اوبویسلی ٹیکنیکلی اگر ہم بات کریں تو 90 دن کے لیے بھی کوئی اصول سے باہر یا کانسٹیٹیوشن سے باہر نکل کے وہ بات نہیں کی جا رہی ہوتی. لیکن اس سے فرق کیا پڑتا ہے 60 دن کے اندر ہوں یا 90 دن سے پہلے ہوں, اور اس سے کس طریقے سے ان کو کوئی فائدہ پہنچ سکتا ہے, دیٹ از اسٹل اے کوسچن فار می. بالکل صحیح. جی ماریہ صاحبہ, آپ نے ابسا صاحبہ کی بات سنی, یہی سوال آپ سے بھی کہ الیکشنز وقت پہ ہوں گے کہ نہیں, مگر جو جیسے ابسا صاحبہ نے یہ ذکر بھی کیا کہ یہاں پاکستان پیپلز پارٹی لگ رہا ہے کہ ایک پوزیشن لے رہی ہے, اور جو ہمیں ذرائع کے ذرائع سے بھی خبریں آتی رہتی ہیں اس میں بھی یہی کہا جاتا ہے کہ جی پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہے نا وہ نہیں چاہتی, وہ چاہتی ہے کہ الیکشنز میں تاخیر ہو. یہ تو پاکستان پیپلز پارٹی کو بہت فکر ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ وقت پہ الیکشنز ہو. از دس دا ریزن, یہ جو قیاس آرائی ہے, غیر یقینی ہے کہ ابھی الیکشنز میں اور تاخیر ہوگی, کیا یہ پاکستان مسلم لیگ نواز کی ریلکٹنس کی وجہ سے ہے؟ میرا خیال ہے آپ نے غلط گیس بلا لیا چھوپے عارفہ, بیکاز ابھی اگر آپ یہ پوچھیں الیکشن کب ہونے ہیں, اس سے بہتر آپ کسی فارچون ٹیلر یا کسی طوطا فال نکالنے والے کو یا کسی ان کو بلا لیتے. آئی تھنک ان دیر گیس کوڈ ہیو بین ایز گڈ ایز آورز پروبیبلی. ایک ان کا جو ذرا آپ کے شو میں تھوڑا سا آج اور اس حوالے سے کلر بھی ایڈ ہو جاتا ہے کہ بھئی ہم دیکھیں اس ملک میں الیکشن کی چڑیا گھر تو ہم روز ڈسکس کرتے ہیں, ہم چڑیا گھر بھی بلا لیتے ہیں. ہاں یہی نوبت آ گئی ہے اب صرف کرنے کی, کیونکہ ہم پاکستان سے باہر کسی شخص سے ملیں, کسی ڈرائنگ روم میں, کسی بھی میٹنگ میں, پہلا سوال یہ ہوتا ہے کہ پاکستان میں الیکشن ہوں گے یا نہیں ہوں گے. اس کا ایک سیدھا سا جواب ہے, الیکشن ہو جائیں گے اگر پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ کا بندوبست ہو گیا. اگر ان کا بندوبست نہیں ہوا تو پھر الیکشن کچھ عرصے کے لیے ملتوی ہو جائیں گے. پاکستان کی سیاسی جماعتیں جتنی بھی اس پر پبلک پوسچرنگ کر لیں, جتنے بھی سیاسی بیانات دے دیں, اس وقت کھیل ان کے ہاتھ میں نہیں ہے. یہ جس نے طے کرنا ہے کہ الیکشن کب ہوں گے, کیسے ہوں گے, کون کون اس میں حصہ لے گا, وہ الیکشن کی شفافیت کتنی ہوگی, کیا اکٹھے جب الیکشن ہوں گے تو اس کے اندر ایک لیول پلینگ فیلڈ ہوگی یا نہیں ہوگی, یہ بات سیاستدانوں نے طے نہیں کرنی. وہ اسکرینز پہ اپنی پریس کانفرنسز میں جو بھی سیاست چمکانے دیں, کچھ ان کی فیس سیونگ بھی ضروری ہے. 35 سال سے ان کے پولیٹیکل کریئرز ہیں, لیکن ان کو معلوم ہے ان کے ہاتھ پہ اس وقت ککھ نہیں ہے. سو اگر تحریک انصاف کے سربراہ کا اس وقت بندوبست جلدی ہو جاتا ہے تو الیکشن 60 دن میں ہو جائیں گے. اگر کچھ وقت درکار ہوگا تو شاید مارچ تک بھی بات نکلنے کی ضرورت پیش آ جائے. کیا یہ جو موجودہ پارٹی لانچ کی گئی استحکام پارٹی, اس کو سیٹل ان کرنے کے لیے وقت چاہیے, یہ بھی آپ دھیان میں رکھیں. استحکام پارٹی کے جس طرح کی ٹریکشن کی ان کو ضرورت تھی وہ نہیں ملی, تو کیا کوئی ایک اور پارٹی لانچ کرنے کے بارے میں بھی غور کر رہا ہے جیسے 6 مگوئیاں ہیں, تو اس کے آنے میں, اس کے سیٹل ہونے میں وہ ٹائم بھی چاہیے. نواز شریف صاحب کو جس طرح کی لیول پلینگ فیلڈ چاہیے ہے وہ آئیں گے تو ستمبر کے بعد ہی آئیں گے. مجھے تو نہیں لگتا موجودہ چیف جسٹس صاحب کی ٹینیور میں وہ آئیں, تو اس میں بھی کچھ وقت لگے گا. وہ ٹائم بھی انہوں نے کہیں نہ کہیں اکوموڈیٹ کرنا ہے. تو بہت سارے اس میں جو معاملات ہیں وہ بھی ڈیسائیڈ ہونے ہیں. ہیونگ سیڈ دیٹ, بیانات آپ بھی انجوائے کریں, میں بھی انجوائے کرتی ہوں. دیکھتے ہیں کہ کب الیکشن ہوں گے, کیسے ہوں گے, کیونکہ انہوں نے تو طے نہیں کرنا. ان کے پاس اس وقت لیوریج نہیں ہے طے کرنے کی کہ الیکشن کس نے کرنا ہے, کب کرنا ہے, کون کون حصہ لے گا. نواز شریف صاحب اور مریم صاحبہ کا اگلے پولیٹیکل سیٹ اپ کے اندر کوئی کردار ہوگا یا نہیں ہوگا, یا شہباز صاحب ہی پی ایم شپ کنٹینیو کریں گے. پارٹی کا ڈیسیژن جو بھی ہو, لیکن جنہوں نے لانا ہے وہی بتائیں گے نا, ایونچولی وہی بتائیں گے. بالکل ٹھیک. اور یہی اب پاکستان مسلم لیگ نواز کے مستقبل سے میں کیا رکھا ہے اس پہ ہم بات کریں گے, بٹ آفٹر اے شارٹ بریک. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू करें अफसा कोमल साहिबा से और मारिया मेमन साहिबा से, और हम उनसे बात कर रहे हैं जो इस वक्त ओवरऑल सियासी सूरत हाल है। हाँ जी, इलेक्शंस तो चले जब भी हो जैसे मारिया साहिबा ने कहा कि जिन्होंने फैसला करना है वो कर ही लेंगे, बट PMLN क्या फैसले कर रही है? शहबाज शरीफ साहब के तो एड्स में तो वो बड़े प्राइम मिनिस्टीरियल लग रहे हैं, दिन में 2-2 खिताब भी कर रहे हैं, मगर पार्टी का मूड तो कुछ और ही लग रहा है। पार्टी का मूड भी, और जो भी लतीफ़ खोसा साहब का आपने इनिशियली जो उनका एक बयान चला रही थी जिसके अंदर वो पॉइंट आउट कर रहे हैं, मेरे ख्याल से उस लेवल के ऊपर तो फड्डा नहीं होगा पार्टी के अंदर कि प्राइम मिनिस्टर कौन बनेगा। खानदान में, खानदान बेसिकली, पार्टी ने ऑब्वियसली खानदान इज द राइट वर्ड, लेकिन कहीं ना कहीं ये एक आपस की ले दे तो है दोनों फैमिलीज के दरमियान। फिर उसके अलावा नवाज शरीफ साहब का ऑन ग्राउंड ना रहना, मुझे नहीं लगता कि PMLN के अंदर अभी तक इस बात का इदराक उस हवाले से है कि वो वापस आएंगे और वो इलेक्शन से कुछ अर्सा पहले आएंगे। जैसा मारिया ने कहा कि जो हमारे चीफ जस्टिस हैं उनकी तब्दीली का भी इंतजार होगा, और इन चीज़ों को मद्देनजर यकीनी तौर पे हम जब बात करते हैं PMLN के लोगों से तो वो कहते हैं कि उनको मद्देनजर रख के सब चीज़ों को, हालात को, तो वापस आएंगे नवाज शरीफ साहब। तो उस वक्त उनके पास कितना मार्जिन और टाइम, बट वो आ रहे हैं। यू थिंक यू आर कॉन्फिडेंट अबाउट द फैक्ट कि ही इज कमिंग बैक? मुझे लगता है कि जब भी इलेक्शन होगा उससे पहले नवाज शरीफ जरूर वापस आएंगे। चीजें उनके अराउंड उनकी पार्टी ने सेट की हैं, उनके लिए लेवल प्लेइंग फील्ड का मतलब यही था कि नवाज शरीफ आ सके, उनकी नाअहली खत्म हो, वो कंटेस्ट कर सके इलेक्शन के अंदर। सो मैं ये समझती हूँ कि ये जो आपसी इनके मामलात पार्टी के अंदर है वो एक बड़ा एक चैलेंज रहेगा मुस्लिम लीग नून के लिए, लेकिन उससे बड़ा चैलेंज भी ये होगा कि नवाज शरीफ वापस आके किस तरीके से अपनी पोजीशन लोगों के सामने, अपने वोटर सपोर्टर के सामने रखते हैं। जो कि अभी एक बीच में जो टाइम था, ये एक बड़ा जब PTI के साथ निमटा जा रहा था, जो कि इन पार्टीज की तरफ से कोई कमाल नहीं है, PTI ने अपने लिए खुद वो सूरत हाल क्रिएट की। मैं समझती हूँ इस फ्रंट पे भी ये फेल हुई हैं ये तमाम पार्टीज कलेक्टिवली। जैसे इकोनॉमी के ऊपर आप शायद अगर आगे बात करेंगी तो इसमें हम बात करेंगे कि ये कोई इतनी सेलिब्रेट करने वाली बात नहीं है IMF का बेल आउट, लेकिन मैं ये समझती हूँ कि ये इस चीज़ का अंदाज़ा अब तक या तो पब्लिकली नहीं है PMLN को, या अंदर से होगा इदराक कि नवाज शरीफ अगर उतना लेट आएंगे तो वो किस हद तक इस्टेब्लिश कर पाएंगे कि उनके साथ क्या हुआ, वो किस तरीके से विक्टिम रहे और उन्होंने किस तरीके से अब कामयाबी हासिल की, और अब वो कैसे इलेक्शन के अंदर वापस आ रहे हैं। ये टाइम मुझे नहीं नजर आता कि उस हवाले से जो एक टाइमलाइन आप मारिया भी जिसका जिक्र कर रही हैं और हम भी जिसका अंदाजा लगाते हैं उसके हवाले से होगा, तो मुश्किल है PMLN के लिए आगे। बट मारिया साहब, आई मीन एक तरफ शहबाज शरीफ साहब हैं, ऑब्वियसली अब वो वजीर आजम रहे हैं, वो वापस चीफ मिनिस्टर तो पंजाब के नहीं बनेंगे। फिर दूसरी तरफ नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे, वो वजीर आजम बन जाएंगे। फिर मरियम नवाज साहिबा और हमजा, आई मीन विल दे गो बैक टू द, वो वापस अपने वो पहले वाले जूनियर रोल में चले जाएंगे? अभी ये क्या इज दिस अ केस ऑफ यू नो कि अब फैमिली में लोग बहुत ज्यादा, एस्पिरेंट्स बहुत ज्यादा है और पोजीशंस बहुत कम रह गई हैं? PMLN का प्राइमरीली प्रॉब्लम ये है, मतलब अगर इस वक्त आप अपोजिशन देखें तो वो एक ही जमात कर रही है, तहरीक इंसाफ, बाकी तो तमाम जमातें इस वक्त हुकूमत में ही हैं। क्या अगर तहरीक इंसाफ को हम इक्वेशन से बाहर निकाल दें आरफा, तो क्या इसका मतलब ये है कि वो जो सारे एरियाज़ आइडेंटिफाई किए हैं जिनके साथ रेजोनेट करता है उनका वोटर, जिसमें से एक बात ये भी है कि PMLN एक फैमिली रन बिजनेस की तरह है। अगर विफाक में बाप होगा तो सूबे के अंदर बेटा होगा, या अगर भाई होगा एक सीट संभाले हुए तो दूसरी सीट भी भाई के पास जाएगी। तो जो फैमिली रन बिजनेस वाली बात, जिससे काफ़ी हद तक इस मुल्क में जो वोटर्स हैं वो बेजार भी हैं। और जब पिछली मरतबा शहबाज साहब वज़ीर आज़म बन गए और बेटे को वज़ीर आला बनाया, तो उसकी पार्टी के अंदर से वाज़े उठना शुरू हुई कि सिर्फ ऑप्टिक्स के लिए अगर हम मुख्तलिफ कर लेते तो शायद रद्द अमल इतना सख्त ना आता पंजाब में ज़िमनी इंतखाब में। लेकिन बहरहाल ये विरासत की जंग जो है और ये जो सारे डायनामिक्स, ये तो PMLN ने पार्टी में खुद बैठ के तय करने हैं। और ये क्या होगा, किस तरह से होगा, ये अगले मंजरनामे को देखकर होगा। इस वक्त सिचुएशन ये है कि पूरे निज़ाम में, पूरे सिस्टम में लड़ाई की गुंजाइश नहीं है। सो PMLN इसकी कोशिश ये होगी कि वहाँ से डव्स जो हैं, यानी जो कि शहबाज शरीफ साहब जिनकी नुमाइंदगी करते हैं, इस वक्त उनको फ़ाल किरदार अदा करने का वक्त दिया जाए। अगर आप नोटिस करें, मरियम बीबी ने पिछले 15 दिनों में कोई ट्वीट नहीं की, वो खामोश हैं इस मुल्क के अंदर। अगर आप देखें तो PMLN जो है वो शहबाज साहब मुकम्मल तौर पर हर तरीके से इस PMLN के बयानिए को लीड कर रहे हैं। इंतज़ार नवाज शरीफ साहब का होगा जब वो वापस आएंगे और जो कोर्स करेक्शन की बात करते हैं, द फीलिंग ऑफ बीइंग रॉन्ग्ड PMLN की जमात के अंदर है, तो उसके बेसिस पे फिर वो एक बयानिया बनाएंगे। क्योंकि इकॉनमी के साथ जो कर दिया है, जो कीमतें बढ़ेंगी, मिडिल क्लास की कमर तोड़ दी है, इसके बेसिस पे तो इलेक्शन नहीं लड़ा जाएगा। तो फिर इलेक्शन अगर लड़ना है तो किस बेसिस पे लड़ेंगे? पाकिस्तान में आखिरी मरतबा इशू के ऊपर कब इलेक्शन लड़ा गया? इकॉनमी के बारे में किसके पास क्या प्लान है, कब इलेक्शन लड़ा गया?
ہمیشہ الیکشن کرپشن کے اوپر, چوری کے اوپر, ہمدردی کے اوپر, یہی سارے کارڈز پاکستان کے اندر استعمال ہوتے ہیں نا. تو ابھی بھی ان کو جو ہمدردی کارڈ ہے موسٹ پروبیبلی وہ ان کو ملے تو اس کے بعد وہ اس پہ اپنی کیمپین بلڈ کریں گے. اکانومی کے اوپر, گورننس کے اوپر تو وہ کر نہیں سکتے, انکمبنسی کا بہت زیادہ ان کے اوپر بوجھ ہے. تو وہ جب آئیں گے الیکشن سے پہلے تو اس کے اوپر وہ بلڈ کرنا چاہیں گے. اور پاکستان کی عوام نے لاسٹ ٹائم کب ایشوز پہ ووٹ دیے ہیں, وہ تو اپنی اپنی شخصیت پرستی چاہے کوئی بھی جماعت سے تعلق رکھتا ہو اس کے بیسس پہ ووٹ دیں گے. مجھے نہیں معلوم مریم نواز صاحبہ کی عوام سے تو آج کل پوچھ ہی کوئی نہیں رہا کہ وہ کیا چاہتے ہیں. مطلب مجھے نہیں پتا مریم نواز صاحبہ کی اکانومی کے اوپر کیا پوزیشن ہے. آئی ڈونٹ نو واٹ شی اسٹینڈس فار. کیا وہ سب ان کے کیا آئیڈیاز ہیں, کیا وہ فری اکانومی کے اوپر بلیو کرتی ہیں, یا وہ ان کے آئی ایم ایف کے بارے میں کیا خیال ہے, اکنامک ان کے جو سولوشنز ہیں وہ مریم بی بی کے ذہن میں کیا ہے, کس طرح کی ہونی چاہیے مملکت, فری اسپیچ کے بارے میں, سول لبرٹی پرنسپلس کے بارے میں میں نے ان سے کبھی بات سنی نہیں ہے. تو سنی یہی ہے کہ ظلم ہو گیا ہمارے ساتھ, اسی پہ الیکشن ہوگا. جب وہ اپوزیشن کے اندر تھی اور پارٹی ان کی انڈر اٹیک تھی, لیکن وہ فری اسپیچ بھول گئے وہ حکومت میں آنے کے بعد. ایک چیز میں ایڈ کرنا چاہوں گی, ہمدردی کارڈ کی ماریا بات کر رہی ہیں, مجھے لگتا ہے ہمدردی کارڈ کے علاوہ بھی بہت, کیونکہ تھوڑی پرانی ہو گئی بات, اب کچھ اور لوگ وکٹم بنے ہوئے ہیں ہمارے سسٹم کے اندر. تو جو نئے کارڈز ہیں وہ آپ اور میں سن چکے ہیں, اپنے پروگرامز میں کور کر چکے ہیں. یہودی ایجنٹ کا کارڈ ایک بہت شد و مت کے ساتھ پچھلے 3-4 دن سے فتنہ والی باتیں دوبارہ ہوں گی. 9 مئی کے ایونٹس جو ہے بے شک اس کے اوپر قانونی کارروائی ہو رہی ہے اور بڑے طریقے سے ہو رہی ہے, وہ ملٹری ٹرائل ہو یا دوسرا ہو, اس کے اوپر کچھ حد تک ہمارے لیے ٹو آر سرپرائز کافی تفصیل بھی سامنے آتی رہی ہے. اور جو واقعات, جو جس طریقے سے معاملے سے ڈیل کیا جا رہا ہے, معاملہ خود بھی سینسیٹیو تھا اور اس کا جس طریقے سے اسے ڈیل بھی کیا جا رہا ہے. لیکن یہ وہ چیزیں ہیں جن کو استعمال کیا جائے گا بالخصوص پی ایم ایل این کی طرف سے اپنے اگلے الیکشن میں, جس کا ایک ہم نے ٹریلر کشمیر والا جو الیکشن ہے اس میں آپ نے باغ میں جلسہ سنا ہوگا, مریم نواز نے اس میں اپنی تمام تقریر پی ٹی آئی کے چیئرمین کے حوالے سے کی ہے. وہاں پہ ان کے پاس کہنے کو اور بہت کچھ تھا, شی ڈڈ ناٹ. سو انفارچونیٹلی مجھے لگتا ہے ہمدردی سے 2 قدم آگے بڑھ کر اب یہ والے کارڈز جو ہیں وہ پلے کیے جائیں. بالکل صحیح. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹا سا بریک. ویل بی رائٹ. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں ابسا کومل صاحبہ سے اور ماریا میمن صاحبہ سے, اور ہم ان سے بات کر رہے ہیں جو اوور آل سیاسی صورتحال ہے. ابسا صاحبہ, ایک طرف تو پی ایم ایل این ہو گئی, اس کے مسائل, یہ جو ایک دم جو خیبر پختونخوا کی حکومت پہ سوال اٹھنا شروع ہو گئے ہیں, لٹرلی ود ان اے میٹر آف آئی تھنک 48 hours اور 2 days. سنجیدگی سے لینے کی ضرورت ہے. اسٹارم ان اے ٹی کپ, کوئی فرق نہیں پڑے گا, ایجنڈا ہے کوئی. یہ بڑی دلچسپ بات ہے جو اچانک سے یہ ہم اس کو بہت حوالوں سے دیکھ سکتے ہیں, لیکن کیونکہ جب دبئی میں سارے بیٹھے تو ہم نے اس سے تاثرات ہی قائم کیے, کیونکہ یہ تو جب سے پی ڈی ایم کی تشکیل ہوئی ہے ایک پالیسی مجھے لگتا ہے ڈیلیبریٹلی ان لوگوں نے اپنائی ہے کہ بہت ساری باتیں ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ کے سے باہر نہ نکلیں. تو ہم جب لوگوں سے بات بھی کرتے ہیں ان کے رہنماؤں سے, تو جو سینئر رہنما ہیں ان کو بھی کئی چیزوں کا علم نہیں ہوتا. جو زرداری صاحب, نواز شریف صاحب اور ٹاپ ٹیئر کے درمیان جو باتیں مولانا صاحب کے درمیان تھیں, جس طریقے سے مولانا صاحب کو ان ملاقاتوں سے باہر رکھا گیا, اب اس کو کور اپ کرنے کے لیے جو بھی کیا جائے, یہاں پر ان کو ملاقات کے لیے پرائم منسٹر صاحب نے بھی بلایا, یہ بہت معنی خیز ہے میری نظر میں, کیونکہ وہاں پر بات ہو رہی تھی کہ اگلا سیٹ اپ کس طرح کا ہو سکتا ہے. نہ صرف ہم نے یہ تاثر لیا بلکہ یہ ہماری انڈرسٹینڈنگ سب کی, یہی کامن سینس بھی یہی کہتی ہے کہ وہاں پر بیٹھ کر کچھ بڑی پلاننگ ہوئی ہے, کچھ بندر بانٹ ہوئی ہے, چیزوں کو ڈیسائیڈ کیا گیا ہے کچھ بیسکس کے اوپر. سو مولانا صاحب کو اس سے باہر رکھا گیا, تو جو ہمیں معلوم ہے کہ ایک سسٹم کے اندر جو طاقتور حلقے ہیں وہ بہت ساری چیزوں کو پلان کر رہے ہیں. ماریا کا جو سب سے پہلا رسپانس تھا وہ سم اپ کرتا ہے اس پوری سچویشن کو جو ہمارے ہاں چل رہی ہے. تو ہم صرف یہ نہیں کہہ سکتے کہ پولیٹیشنز کے ہاتھ میں یہ ساری چیزیں. سو مجھے یہ لگتا ہے کہ اس میں پیغام اس طرف سے بھی ہے مولانا صاحب کے لیے, کیونکہ وہ خیبر پختونخوا کے لیے پر تول رہے تھے, وہ پریزیڈنٹ بننے کے لیے پر تول رہے تھے. یہ باتیں تو اوپنلی سب کے سامنے ہیں. پھر اس کے علاوہ نگراں حکومت کا اور وہاں کے گورنر کا جو رول رہا ہے اس کے اوپر اب پیپلز پارٹی کھل کر بات کرنے لگی ہے. انہوں نے ان کی سرگرمیوں, جو گورنر ہیں اور مولانا صاحب کے بڑے قریبی عزیز ہیں, ان کی سرگرمیوں کے حوالے سے بڑے سنجیدہ سوالات اٹھائے ہیں. مجھے یہ لگتا ہے کہ اس پوری صورتحال میں سے میں نے پی ایم ایل این کے ایک ممبر سے پوچھا کہ مولانا صاحب کو دبئی میں کیوں آؤٹ رکھا گیا. انہوں نے کہا 3-4 دوست ہوتے ہیں, ان میں سے 2-3 الگ سے کبھی کھانے پہ ڈنر پہ بیٹھ جاتے ہیں اور ایک کو بلانا بھول جاتے ہیں. میں نے کہا اس ایک کو نہیں بلانے کے لیے آپ بھول سکتے جو ہمیشہ انیشیٹ کیا کرتا تھا ڈنرز کو, یا جو ہیڈ ہے obviously. سو آئی تھنک یہ بڑا پیغام ہے مولانا صاحب کے لیے. مجھے یہ لگتا ہے کہ ان کو اکوموڈیٹ شاید اگلے سیٹ اپ کے اندر اس طریقے سے نہیں کیا جا سکے گا جو ان کی امیدیں رہیں پی ڈی ایم کے سربراہ کے طور پہ. ماریا صاحبہ, یہی اگر ہم دیکھیں جو اتنی تنقید ہوئی ہے خیبر پختونخوا کی نگراں حکومت کی پچھلے 2-3 دنوں میں, تو ابسا صاحبہ تو آگے کی بات کریے, بٹ اب آئی مین مجھے تو اس سے یہ بھی سوال اٹھ رہا ہے کہ اب جیسے آپ نے کہا کہ جی پتہ نہیں الیکشنز
6 महीने में होते हैं, 3 महीने में होते हैं, इससे भी ज़्यादा होते हैं। तो अगर इतनी तनकीद एक सेटअप पे अगर हो चुकी है तो क्या वो 3 महीने और या 6 महीने और विल इट बी अलाउड टू स्टे इन पावर? क्या फ़र्क पड़ता है तनकीद से आरफा? अभी आपने पंजाब में देखा, वहाँ पे तो बड़ी खुलकर तनकीद हो रही है, और मोर और लेस वहाँ के जो सेटअप है, निगरान सेटअप, उससे तो खुल के अपना एक तरफ झुकाव दिखा भी दिया, लेकिन उससे क्या फ़र्क पड़ा? मुझे समझ नहीं आ रही कि हमें इतना ताज्जुब क्यों हो रहा है जब एक गैर फितरी इत्तेहाद, जहाँ पे तमाम जमातें जिनके नज़रियाती तौर पे कुछ भी सिमिलर ना हो। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप KP में देखें, ANP और JUIF में क्या नज़रियाती मुमासलत है? कोई एक वैल्यू जिसके ऊपर उन दोनों का एग्रीमेंट होता हो, लेकिन बैठे हैं साथ हुकूमत के अंदर। इसका रीज़न क्या है? रीज़न सिर्फ ये है कि इस वक्त तमाम लोगों की एक ही कोशिश है कि एक जमात को, ख़ास तौर पे जमात भी नहीं, अगर उस जमात के वो सरबराह खुद हट जाएं तो जमात का भी कोई ना कोई वहाँ पे उनको अकोमोडेट कर लिया जाएगा, लेकिन एक शख्स को इस वक्त उसका रास्ता रोकना सियासत के अंदर, तो इसलिए ये साथ बैठे हुए हैं इस वक्त। तो ये जो सारे मामलात हैं, आगे आने वाले सेटअप और आगे आने वाले मंजरनामे में नेगोशिएट भी तो करना है, हर किसी ने अपनी मसल पावर तो दिखानी है। अब ये वो वक्त आ चुका है जहाँ पे तमाम जमातों ने अगला जो भी खाका होगा उसमें अंदर अपनी अपनी जोर डाल के, अपनी लेवरेज इस्तेमाल करके नए निज़ाम में जो अपने हिस्से का छीनना है वो छीनने का वक्त आ रहा है ना, वो सेटअप करने का वक्त आ रहा है। तो इसलिए आपको ये आवाज़ें सारी सुनाई दे रही हैं। आगे वाले इलेक्शन होंगे नहीं होंगे, अगेन मैंने कहा ये तोता फाल वालों की शायद फिर प्रेडिक्शन ज़्यादा एक्यूरेट हो जाए हमसे, क्योंकि हम तो अपने लॉजिकल कंक्लूजन के तहत जो बात करेंगे वो इस मुल्क में समझ नहीं आ रही किसी को आजकल कि लॉजिक और आइन और कानून और ये प्रेसिडेंट सेट करना कितना ख़तरनाक है, जहाँ पे आप एक आइनी हदूद से आगे निकल जाए इलेक्शन कराने के लिए, ये लोगों को समझ में नहीं आ रही, तो शायद वो बेहतर बता सकें। सो मेरे नज़दीक जो सारा शोर है ये इस वक्त अपने अगले सेटअप के अंदर जो आपने हिस्सा लेना है वो हासिल करने के लिए सब अपना जोर लगा रहे हैं। और ये गैर फितरी इत्तेहादों का अभी तो ज़्यादा मज़ा मुझे आना है जब इलेक्शन कैंपेन चलनी है। अब आज PMLN ने अनाउंस कर दिया ना कि हम इलेक्शन मोड में जा रहे हैं और हर हम जगह से अपना कैंडिडेट खड़ा करेंगे, तो सीट एडजस्टमेंट वाली जो बात हो रही थी पिछले 2 हफ्तों में वो कहाँ गई? PMLN ने सेड कि भाई हम जा रहे हैं अपने कैंडिडेट हर हल्के में खड़े करेंगे, कैटेगोरिकली राना साहब ने कहा। तो जब कैंपेनें चलेगी, ये जो सीट एडजस्टमेंट के वादे वईद हुए हुए हैं, ये क्या खिचड़ी पकेगी? अकल समझने से इससे कासिर है कि ये क्या होगा, KP में कौन किसके खिलाफ क्या बयानियां बना के इलेक्शन लड़ेगा। मतलब मुझे समझ नहीं आ रही, शायद हमें कोई AI सॉफ्टवेयर की मदद लेनी पड़े, बिकॉज आजकल वो बड़े कॉम्प्लिकेटेड इश्यूज़ को आसान करके बता सकते हैं, क्योंकि इंसानी अकल से ये बात पहुंच चुकी है। अफसा साहिबा, सब चीज़ें डिस्कस हो गई, लोगों का कहीं जिक्र नहीं आया कि वो शायद उनका क्या ख्याल है, वो किसको वोट डालना चाहते हैं। और एंड दिस इज़ नाउ लिंक टू IMF, क्योंकि अब मतलब कि ऑफ कोर्स हुकूमत इसको बहुत, जैसे आपने पहले भी कहा, कि सेलिब्रेट कर रही है कि जी स्टैंड बाय एग्रीमेंट हमने मुज़ाकरात कर लिए, वो फाइनलाइज हो गया। क्या इससे इतना रिलीफ मिलेगा कि जो लोग नाला हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से वो वापस आ जाएंगे, या वो ANP या JUIF को वोट डाल देंगे KP में? मैं बस समझती हूँ कि ये एक सबसे बड़ा चैलेंज इनके लिए रहेगा। हालांकि आजकल जो गुफ्तगू प्राइम मिनिस्टर साहब कर रहे हैं वो बड़ा क्रेडिट अपनी तरफ लेकर, एक उन्होंने बड़ी रियलिस्टिक किस्म की अप्रोच अपनाई है। कल जो उन्होंने खिताब किया कि ये हमें ये कोई हमारे लिए शादियाने बजाने की बात नहीं है, उन्होंने कहा ये कर्ज से हमारी जान किस तरह छूटेगी। लेकिन ये तमाम हमारी जो पोलिटिकल पार्टीज़ हैं उनके कहीं पर भी मंशूर के अंदर इसके ऊपर डिस्कशंस नहीं होती। यहाँ पर आप लोगों ने भी बात की मरियम नवाज से, आज तक कभी हमारे मीडिया इंटरव्यूज़ के अंदर भी नहीं पूछा गया कि उनकी पॉलिसी क्या होगी मौशी एतबार से, वो क्या सोचती हैं, या बिलावल साहब स्पेसिफिकली क्या सोचते हैं। इस वक्त जो IMF बेल आउट हमने लिया है वो पाकिस्तान के अवाम को भी नजर आ रहा है कि कल जब प्राइम मिनिस्टर साहब उसका क्रेडिट मुकम्मल लेने की कोशिश करते करते बीच में वजीर खारजा का भी जिक्र कर रहे थे, वजीर खजाना का भी उन्होंने जिक्र किया, और घुमा फिरा के आर्मी चीफ के ऊपर लेकर आए बात को, क्योंकि वो UAE गए, उन्होंने सऊदियों से बात की, उन्होंने चीनियों से बात की। तो साफ नजर आ रहा है पहले जनरल बाजवा थे, उनका एक रोल होता था इस हवाले से। पाकिस्तान के अवाम को ये बात नजर आ रही है। जो मुझे ज्यादा एक कंसर्निंग बात नजर आती है, कंसर्निंग नहीं लेकिन एक मेरा ओपिनियन है
کہ اب بظاہر ایسا لگتا ہے کہ ایک سیاسی جماعت سے پاکستان کی اکانومی نہیں سنبھل سکتی، اور اس بات کے اوپر مہر ثبت کر دی اس 1.5 سال کے اندر۔ اسحاق ڈار پی ایم ایل این کا سب سے بڑا پلیئر تھا اکانومی کے حوالے سے، ان کے بیانات ہوتے تھے کہ میں پاکستان جانے سے پہلے ڈالر سنبھلنا شروع ہو چکا ہے، 200 سے کم کروں گا، 200 سے کم کروں گا، اور مجھے آئی ایم ایف کو جتنا میں جانتا ہوں وہی پی ٹی آئی چیئرمین والی بات کہ اتنا کوئی اور نہیں سمجھتا۔ تو مجھے یہ لگتا ہے کہ 23 ٹوٹل بیل آؤٹس پاکستان آج تک لے چکا ہے۔ یہ ہمارے لیے بڑی شرمندگی کی بات ہے کہ ایک بار پھر ہمیں قرض ملا ہے، لیکن شارٹ ٹرم کے لیے سنبھالا ہماری معیشت کو ملا ہے، لیکن پاکستان کے عوام اس کو بیٹھ کر کسی ایک اچیومنٹ کے طور پہ پی ایم ایل این کے لیے یا کسی اور پولیٹیکل پارٹی کے لیے نہیں دیکھیں گے۔ اگر بیچ میں کوئی کریڈٹ دیں گے بھی تو وہ کہیں گے جنہوں نے ملاقاتیں کی دوست ممالک کے ساتھ جا کے شاید وہی سنبھال سکے، لیکن ایک 2/3 میجورٹی کا جو خواب پولیٹیکل پارٹیز کا رہتا ہے اس حوالے سے مجھے لگتا ہے اب آگے کئی سال میں یہ تھوڑا سا پریڈکٹ کر دیتی ہوں طوطا فال والی بات کہ مجھے نہیں لگتا کہ اب ایک پولیٹیکل پارٹی ایسی اپنے آپ کو اس پوزیشن میں رکھ سکتی ہے کہ الیکشن کیمپین میں عوام کو کہیں ہم معیشت سنبھال لیں گے ملک کی۔ ماریہ صاحبہ، سیم کوسچن ٹو یو، لوگ کہاں کھڑے ہیں؟ لوگ کیا سوچ رہے ہیں؟ کوئی ان کو بھی کوئی سے دے گا؟ لوگ صبر کریں جی، 75 سال سے صبر کر رہے ہیں تو تھوڑا اور صبر کر رہے ہیں، اتنی کیا مسئلہ ہے لوگوں کو۔ یہ جو اکانومی کی جو حوالے سے ایک بات پہ مجھے جو سلور لائننگ ہے جس پہ مجھے خوشی ہوئی ہے کہ اس بات پہ سب کا کنسنسس ایٹ لیسٹ ہے کہ آئی ایم ایف کے پروگرام کے اوپر ہمیں سب نے کنسنسس بنانا ہے، اس کو ڈی اسٹیبلائز نہیں کرنا ہے۔ اس کے لیے آئی ایم ایف کو جانا پڑا، اپوزیشن جماعت کے سربراہ کے پاس، ان کو بھی اس پہ اگری کرنا پڑا، بیکاز ایٹ لیسٹ کہیں نہ کہیں اب یہ اگریمنٹ ضرور ہے کہ آئی ایم ایف کے بغیر اس ملک کا ابھی جو نیئر فیوچر میں کوئی اور بندوبست نہیں ہو سکتا ہے۔ سو میں یہ ایکسپیکٹ کرتی ہوں کہ اب آئی ایم ایف کے ایشو کے اوپر ایٹ لیسٹ بھونڈی سیاست یہ نہیں کریں گے۔ اور آج پی ٹی آئی والوں سے میری گفتگو ہو رہی تھی، انہوں نے بھی کہا کہ جو بیسک 4 پرنسپلز ہیں جو آئی ایم ایف نے اپنے اعلامیے میں بتائے ہیں اس کے اوپر بھی ان کا بھی وائڈر اگریمنٹ ہے۔ کچھ پروسیجرل معاملات پہ اختلافات ہو سکتے ہیں، سو یہ ایک سلور لائننگ ہے۔ تو چلو ایٹ لیسٹ اس ملک کی تمام سیاسی جماعتوں کا اس بات پہ تو اتفاق ہے کہ فی الحال کشکول ہمیں اٹھانا ہوگا، لیکن کشکول توڑ کے آگے اس اکانومی کو فکس کیسے کرنا ہے اس کے اوپر جو ہمیں کنسنسس چاہیے ہے، جس لیول کی ٹالرنس چاہیے ہے، جس لیول کی بیٹھ کا سوجھ بوجھ چاہیے ہے، وہ مجھے فی الحال دکھائی نہیں دے رہی۔ یہ ایڈ ہاک بیسس پہ تو آپ ڈیسیجنز کرتے جائیں گے، پھر آپ تھوڑے تھوڑے عرصے کا ٹائم بائی کرتے جائیں گے، لیکن یہ کسی ایک جماعت کے بس کی بات نہیں ہے۔ اور وہ والی جو مجھے کنسنسس چاہیے ہے، ہوپ ہوں اس کی طرف بھی کبھی بڑھیں۔ اور ابھی یہ جو میں کل سے کیمپین دیکھ رہی ہوں، پی ایم ایل این والے ایک دوسرے کو مبارکبادیں دے رہے ہیں، ضرور اچھی بات ہے۔ مطلب پہلی حکومت دیکھی ہے جو پہلے ایک ڈیفالٹ اور کرائسس لائک سچویشن کریٹ کر کے مفتاح اسماعیل کو ہٹا کے 10 مہینے بعد اس سے بچا کے اپنے آپ کو ہی شاباش دے رہے ہیں۔ ابھی 10 مہینے آپ نے ضائع کر دیے، مڈل کلاس کی کمر توڑ دی آپ نے، ان کو پاورٹی لائن کے قریب دھکیل رہے ہیں آپ، لوگوں کی بائنگ پاور اتنی ڈیمینش ہو گئی ہے، ایک دوسرے کو آپ مبارکبادیں دے رہے ہیں، اتنی ٹون ڈیفنس سے اللہ معاف کرے۔ اس کے ساتھ الیکشن میں جائیں گے، اس لیے ان کو بیانیہ چاہیے جی، ہمدردی کا، اور نواز شریف صاحب ہی آ کے وہ بنائیں گے۔ بالکل صحیح، بہت بہت شکریہ ہمارے 2 مہمانوں کا، یہ وقت نکالا۔ ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی، ویل بی بیک ٹمارو، ویل بی بیک آن منڈے ناؤ۔